السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. رسول الله صلى الله عليه وسلم تشریف لائے، صحابہ کرام آپس میں ایک بڑا اہم موضوع ڈسکس کر رہے تھے. آپ نے پوچھا، ما تذاکرون فی، تم کس موضوع پہ گفتگو کر رہے ہو؟ قالوا، نتذاکر المسیح الدجال، کہنے لگے ہم دجال مسیح کے بارے میں مذاکرہ کر رہے ہیں. اور آپ نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا ہے، ما بین خلق آدم الى ان تقوم الساعة، دنیا میں جتنے بھی فتنے آئے ہیں حضرت آدم سے لے کے قیامت کے آخری انسان تک، دجال سے بڑا فتنہ کوئی نہیں. تو صحابہ نے عرض کی، نتذاکر المسیح الدجال، ہم مسیح دجال کے بارے میں گفتگو کر رہے ہیں. فرمایا، کیا میں تمہیں ایسے فتنے کے بارے میں بتاؤں؟ توجہ کیجئے گا، کیا میں تمہیں ایسے فتنے کے بارے میں بتاؤں جو دجال کے فتنے سے بھی بڑا ہے؟ صحابہ نے عرض کی، بلا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیوں نہیں، آپ فرمائیے. تو آپ نے ارشاد فرمایا، دکھاوا اور ریاکاری جو ہے یہ دجال سے بھی بڑا فتنہ ہے. تبارک الذی بیدہ الملک وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. بابرکت ہے وہ جس کے ہاتھ میں ساری بادشاہت ہے، وہ ہر چیز پہ قادر ہے، جس نے موت و حیات کے سلسلے کو اس لیے بنایا ہے کہ وہ پرکھنا چاہتا ہے اور دنیا کو دکھانا چاہتا ہے اور ایگزامن کرنا چاہتا ہے، ایکم احسن عملا، زندگی گزارنے میں سب سے خوبصورت عمل کون کر کے آیا ہے. یہ نہیں کہا سب سے زیادہ عمل، یہ نہیں کہا سب سے زیادہ ریڈنگ، یہ نہیں کہا سب سے زیادہ رائٹنگز اور تصنیفات،
یعنی کہا سب سے زیادہ منصب اور عہدے، کہا زندگی اور موت اس نے بنائی ہی اس لیے ہے کہ دیکھے کہ سب سے حسین، سب سے خوبصورت، سب سے اچھے عمل کون کرتا ہے؟ قربان جائیے ائمہ اسلاف پہ، قرآن کے لفظ لفظ پہ غور کرتے تھے، رک جاتے تھے، ڈوب ڈوب جاتے تھے، غوطہ زنی کرتے تھے، موتی نکال کے ہماری جھولیاں بھر کے رکھ دی انہوں نے۔ محدثین و مفسرین نے لکھا خوبصورت عمل سے مراد یہ ہے وہ عمل جس کے پیچھے نیت خالص ہو اور عمل بھی سنت کے مطابق ہو۔ اخلصہ و اصوبہ، جس میں اخلاص بھی بہت ہو اور سنت کے عین مطابق بھی ہو تو وہ عمل خوبصورت ہوتا ہے۔ فَمَن كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا۔ جس کو یقین ہے نا اللہ سے ملاقات ہوگی، اسے چاہیے کہ نیک عمل کرے، اور ایسا نیک عمل کرے کہ اپنے اس عمل میں اور مجموعی طور پر اپنی عبادت میں کسی اور کا کوئی حصہ نہ رکھے۔ وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ۔ انہیں تو حکم ہی یہ دیا گیا ہے کہ اللہ کی عبادت کریں خالص اسی کے ہو کر، اور اطاعت بندگی کے سارے معاملات کو اسی کے لیے خالص کر کے۔ امام ابو داؤد رحمہ اللہ ارشاد فرماتے ہیں، میں نے دنیا گھومی، کئی بر اعظم گھومے، اور اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کی 500,000 کے قریب حدیثیں میں نے جمع کی۔ یعنی جو چین آف نیریٹرز ہوتے ہیں، ایک ہی حدیث ہے، ایک ہی ٹیکسٹ ہے، اور اس کو بیان کرنے والے مختلف طرق اس کے 1,000 ہیں، تو اس کو محدثین 1,000 حدیث شمار کرتے ہیں۔ تو فرماتے ہیں کہ میں نے 500,000 حدیثیں پوری دنیا گھوم کے جمع کیں، ان 500,000 احادیث میں سے میں نے ان کے اوپر نظر دوڑا کر پھر میں نے جمعت فی ھذا 804,000 حدیث، 4,800 حدیثیں میں نے اپنی اس کتاب السنن کے اندر جمع کر دیں۔ 500,000 میں سے میں نے 4,800 حدیثیں علیحدہ کیں، اور ان 4,800 حدیثوں میں سے پھر میں نے صرف 4 حدیثیں علیحدہ کیں۔ اگر انسان ان 4 حدیثوں پہ عمل کر لے تو اس کی دینداری کے لیے کافی ہوگی، اور ان 4 میں سے ایک عظیم حدیث ہے، انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار تو تمہاری نیتوں پہ ہوتا ہے۔ امام سفیان الثوری رحمہ اللہ ارشاد فرماتے ہیں، انی اعالج نیتی وہی تنقلب علی، میں اپنی نیت کے ساتھ مسلسل جہاد کرتا رہتا ہوں، میں اسے ٹھیک کرتا ہوں یہ پھر غلط ہو جاتی ہے، میں اسے پھر سیدھا کرتا ہوں یہ پھر ٹیڑی ہو جاتی ہے، میں اسے پھر خالص کرتا ہوں اس کے اندر پھر ملاوٹ ہو جاتی ہے، اور میرا اپنی اس نیت کے ساتھ جہاد جاری رہتا ہے۔ امام ابن ابی جمرہ رحمہ
رحمه الله ارشاد فرماتے ہیں لقد وددت ان يكون من الفقهاء من يعلم الناس مقاصد اعمالهم ونياتهم. میرا دل چاہتا ہے کہ جس طرح کچھ فقہا لوگوں کو یہ سکھاتے ہیں نماز کیسے پڑھنی ہے یہ سکھاتے ہیں, نصاب زکات کیا ہے یہ سکھاتے ہیں, رمضان کے احکام کیا ہیں یہ تعلیم دیتے ہیں, حج کے مناسک اور آداب کیا ہے. امام کہتے ہیں میرا دل چاہتا ہے کچھ لوگ ایسے ہوں جو صرف نیتیں سکھایا کریں, کہ اپنی نیتوں کی اصلاح کیسے کرنی. لیس الا, ان کا صرف یہی کام ہو اور کوئی کام نہ ہو. بد نصیبی کی علامت یہ ہوتی ہے کہ انسان زندگی بھر محنت کرتا رہے اور اس نے اپنی نیت کے بارے میں کبھی غور کیا ہی نہ ہو. دیکھیے ہم ان آئمہ محدثین سے بڑے ہوئے تو نہیں, امام بخاری جیسے عظیم محدث زندگی کا ایک حصہ لگا کے ریاض الجنہ میں بیٹھ کے, کبھی رکن اور مقام کے درمیان بیٹھ کے, کبھی خانہ کعبہ میں بیٹھ کے, کبھی چاند کی راتوں میں بیٹھ کے, کبھی جگ رتے کر کے, کبھی دو رتے پڑھ کے, کبھی وضو کر کے, کبھی نوافل پڑھ کے, کبھی دعائیں کر کے حدیث کی کتاب لکھتے ہیں, لیکن اس کا آغاز یہاں سے کرتے ہیں انما الاعمال بالنیات. امام نووی کتاب لکھتے ہیں تو آغاز یہاں سے انما الاعمال بالنیات. محدثین بلکہ یہ کہتے تھے کہ یہ جو حدیث ہے یہ دین کے ہر مسئلے میں ہی آتی ہے, انما الاعمال بالنیات. وقت کافی بیت چکا ہے, مزید 15-20 منٹ کے اندر چند بنیادی باتیں صرف میں آپ کو سمجھاؤں گا. پہلی چیز, نیت اگر خالص ہو جائے, مقصد یہ ہو کہ اللہ راضی ہو جائے اور کوئی اور مقصد نہ ہو, اس کو خالص کہتے ہیں. جیسے آپ کہتے ہیں دودھ خالص ہے کہ اس میں کسی اور چیز کی ملاوٹ نہیں, شہد خالص ہے اس میں کسی اور چیز کی ملاوٹ نہیں, یہ عرقِ گلاب خالص ہے اس میں کسی اور چیز کی ملاوٹ نہیں. نیت خالص ہونے کا مطلب ہوتا ہے کہ اس کا محرک, اس عمل کا فیکٹر, اس امر پہ انسان کو ابھارنے والا اور اس عمل کا مقصد صرف یہ ہے کہ اللہ راضی ہو جائے. اس نیت کے اندر اور کوئی ملاوٹ جب نہ ہو تو اسے کہتے ہیں خالص نیت. اگر کچھ 70% نیت یہ ہو کہ اللہ راضی ہو جائے اور 30% یہ ہو کہ میری شہرت بھی ہو جائے, اگر 90% نیت یہ ہو کہ اللہ راضی ہو جائے اور 10% نیت یہ ہو کہ مقصد کے اندر یہ شامل ہو جائے کہ چلے کچھ پروٹوکول بھی مل جائے, اگر 99% نیت یہ ہو کہ اللہ راضی ہو جائے اور 1% اس کے اندر ملاوٹ ہو کہ واہ واہ بھی ہو جائے, تو یاد رکھیے شریعت کہتی ہے یہ نیت خالص نہیں ہے. من عمل عملا اشرك فيه معي غيري تركته وشركا. اللہ کہتے ہیں, وہ بڑے غیور ہیں نا, ہم تو ملاوٹ والی چیز وہ نہیں لیتے جس کی ہمیں ضرورت ہوتی ہے, دودھ کی ضرورت ہو بھی ملاوٹ والا ہو مجبوری کے بغیر ہم نہیں لیتے, خالص مل رہا ہو تو ہم نہیں لیتے, شہد خالص مل رہا ہو ہم ملاوٹ والا نہیں لیتے, حالانکہ ہمیں ضرورت بھی ہوتی ہے, ہمیں بچت بھی ہو رہی ہوتی ہے, وہ چیز سستی بھی مل رہی ہوتی ہے. تو وہ اللہ جو صمد ہے, جو بے نیاز ہے, پوری دنیا کے انسان نبیوں جیسے ہو جائیں تو اس کی بادشاہت میں کوئی اضافہ نہیں ہونے والا, اور پوری دنیا کے انسان شیطانوں جیسے شریر ہو جائیں تو اس کی بادشاہت میں کوئی کمی نہیں آنے والی. وہ ملاوٹ والا عمل کیسے قبول کر لے؟ ترکتہ وشرکا, میں اسے بھی چھوڑ دیتا ہوں اور اس کا عمل بھی چھوڑ دیتا ہوں.
ایک صحابی آتے ہیں عرض کرتے ہیں ارائیت رجلا غزا یلتمس الاجر والذکر، ایک آدمی جہاد پہ جاتا ہے اس کی نیت یہ ہوتی ہے دین کا کلمہ بلند ہو جائے، اس کی نیت یہ ہوتی ہے جنت مل جائے، اس کی نیت یہ ہوتی ہے اللہ راضی ہو جائے، لیکن ساتھ یہ بھی نیت ہوتی ہے دنیا کو پتہ چل جائے میں بہادر ہوں۔ تو صحابی مسئلہ پوچھتا ہے اللہ کے پیارے نبی سے، تو اسے کتنا ثواب ملے گا؟ یعنی نیت اس کی یہ بھی ہے کہ اللہ راضی ہو جائے، اور نیت یہ بھی ہے کہ ذرا میری شہرت بھی ہو جائے، پتہ بھی چل جائے کہ میں کتنا بہادر ہوں، تو اسے کتنے فیصد ثواب ملے گا؟ اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں وہی لا صلاۃ ولا لا شیء، کچھ بھی نہیں ملے گا۔ یہ دنیا کا سب سے مشکل ترین کام ہے، اور خصوصاً آج کے اس دور میں۔ تو پہلی حقیقت یہ ذہن میں رکھیے کہ اللہ کے ہاں تو وہ عمل قابل توجہ ہوتا ہی نہیں جس کے اندر ملاوٹ ہو، چاہے وہ جیسا بھی ہو۔ تبارک الذی بیدہ الملک وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور۔ اس نے تو پیدا ہی اس لیے کیا ہے، دیکھے کتنے اچھے عمل کر کے آتے ہو، خالص کتنے عمل لے کے آتے ہو۔ دوسری بات، عمل جتنا بھی ہو قبولیت بھی نیت کی بنیاد پہ ہوتی ہے، اور اس عمل کی جو گریڈنگ ہے، جو اس کی درجہ بندی ہے، جو اس کا ثواب ہے، جو اس کا اجر ہے، جو اس کے اجر کے اندر اضافہ ہے، مثلا صدقے کا ثواب ایک روپے کا 100 کے برابر ہے، یا ایک روپے کا صدقہ 1000 کے برابر چلا گیا ہے، یا ایک روپے کا صدقہ 10000 کے برابر ہو گیا ہے، یا کھجور کا ایک ٹکڑا احد پہاڑ کے برابر ہو گیا ہے، یا اس عورت کا راہ چلتے ہوئے کتے کو پلائے ہوئے پانی کے چند قطرے اتنے بڑے ہو گئے ہیں کہ پوری زندگی کے گناہ معاف ہو گئے ہیں، اور اس آدمی کا راستے سے ہٹایا ہوا ایک کانٹا اور ایک شاخ اتنا بڑا اس کا اجر ہو گیا ہے کہ وہ جنت کے درختوں کے مزے لے رہا ہے، اور ایک اور آدمی کا راہ چلتے ہوئے کتے کو پلایا ہوا اتنا سا پانی جو اس کے دانتوں کے نیچے آیا تھا، ایک موزہ سا تھا کنویں میں اتر کے اس نے یوں اپنے ہاتھ ڈال لیے اور اس موزے کو دانتوں کے نیچے یوں اچھی طرح سے دبا لیا، اور اتنا سا پانی اوپر چڑھ کے اس کتے کو پلا دیا، اور اس کی زندگی کے سارے گناہ معاف ہو گئے۔ شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس طرح کے واقعات میں کہ ٹہنی ہٹائی اور جنت مل گئی، کتے کو پانی پلایا اور جنت مل گئی، ایک نیکی کی اور اتنا اجر مل گیا، کھجور کا ٹکڑا دیا احد پہاڑ کے برابر ہو گیا، ان سب اعمال کے پیچھے اصل فضیلت ٹھیک ہے اس عمل کی بھی ہے، لیکن ہر عمل والے کو اتنی فضیلت نہیں ملتی، ہر ٹہنی ہٹانے والا جنتی نہیں ہو جاتا، کتے کو ہر پانی پلانے والا اس کی زندگی کے سب گناہ معاف نہیں ہو جاتے، اور کنویں میں اتر کے کتے کو پانی کے چند گھونٹ پلانے سے زندگی کی ساری برائیاں ختم نہیں ہوتی، مٹ نہیں جاتی۔ امام ابن تیمیہ فرماتے ہیں ہاں اس وقت مٹ سکتی ہیں جب اسی خلوص کے ساتھ کیا جائے جس خلوص سے ان لوگوں نے یہ نیکیاں کی تھی۔ رب عمل صغیر تعظمه النیہ ورب عمل
كبير او عظيم تصغره النية. نیکیاں چھوٹی ہوتی ہیں، نیتیں بڑی ہوتی ہیں، تو ان چھوٹی نیکیوں کا اجر زیادہ ہو جاتا ہے. نیکیاں بڑی ہوتی ہیں، مقصد گھٹیا ہوتے ہیں، نیتیں بڑی سطحی قسم کی ہوتی ہیں، تو بڑے بڑے عمل بھی چھوٹے ہو جاتے ہیں. تیسری بات اس حوالے سے ذہن میں رکھیے، نیت کے خلوص میں اللہ نے اتنی برکت رکھی ہوئی ہے کہ آپ کی زندگی میں کوئی مشکل آ گئی ہے، کوئی پریشانی آ گئی ہے، اس سے بڑی مشکل تو کوئی نہیں، اللہ میری اور آپ کی حفاظت فرمائے کہ پہاڑ پورا ہی اوندھا پڑا ہے، گرا پڑا ہے اور بند ہو گیا ہے اور نکلنے کا راستہ ہی کوئی نہیں، کٹا ٹوپ اندھیرے ہو گئے ہیں، آندھیوں کے جھکڑ چل رہے ہیں، بارشوں کا طوفان چل رہا ہے، زندگی جاں بلب ہو چکی ہے، کوئی رمق امید کی کوئی کرن باقی نہیں رہے، کہ اس مشکل سے ہم کیسے نکلیں گے. اگر خلوص نیت سے زندگی میں ایک عمل بھی آپ نے کیا ہے، اللہ سے کہہ دیں گواہ بنا کے، اللہ تو میرے دل کے حال کو جانتا ہے، یہ عمل تو صرف تیرے لیے کیا تھا، ادھر سے آپ یہ کہیں گے اور ادھر سے اللہ اس مشکل کو حتیٰ کہ پتھر بھی ہے تو اس کو پیچھے ہٹا دے. چوتھی بات، اگر نیت خالص ہو جائے اور انسان اپنا عمل پورا نہ بھی کر سکے، یہ نہیں کہ نیت پہ ٹالتا رہے، ٹالا نہیں ہے اس نے، جو خالص نیت والا ہوتا ہے وہ ٹالتا نہیں ہے عمل کو، اس کی نیت خالص تھی، اس نے عمل ٹالا نہیں ہے، لیکن مجبوری آ گئی ہے. مجبوری کیا ہو سکتی ہے، وہ اس مرکز کے لیے کچھ دینا چاہتا تھا، حالات بدل گئے، وہ اس مرکز میں کوئی کنٹریبیوشن کرنا چاہتا تھا، حالات نے ساتھ نہ دیا. یا اللہ آپ کو برکتوں والی زندگی دے، اللہ نہ کرے زندگی نے وفا نہ کی، یا بیماری آ گئی، رکاوٹ آ گئی، پریشانی آ گئی، وہ رب کریم اتنا مہربان ہے، اس کی نیت کو دیکھ کے بغیر عمل کیے ہی اس کو ثواب پورا ہی دے دیتا. تبوک بین الاقوامی باؤنڈری تھی عرب کے اس دور کے اندر، اور تبوک کی جو باؤنڈری تھی، آپ ایسے کہہ لیں جیسے اس کے بعد انڈیا شروع ہو جاتا ہے، تو عرب اس معاشرے کے اندر تبوک کی باؤنڈری کے بعد رومن امپائر شروع ہو جاتی تھی، اس دور کی رومی حکومت کی عملداری شروع ہو جاتی، وہ عرب حکومتیں جو ان کے انڈر تھیں وہ حکومتیں شروع ہو جاتی، اور وہ مسلمانوں پہ حملے کی تیاری میں تھے. اللہ کے پیغمبر نے نفیر عام کا اعلان کر دیا، کوئی پیچھے نہ رہے، حتیٰ کہ یہ بھی کہہ دیا کہ جو مدینہ کی سراؤنڈنگز میں آبادیاں ہیں ارد گرد کے اندر، ان سے بھی کوئی پیچھے نہ رہے. سب تیار ہو گئے، اتنے لوگ تیار ہو گئے کہ سواریاں کم پڑ گئیں، کچھ لوگ اللہ کے پیارے نبی کے پاس آئے، ہم جانا تو چاہتے ہیں لیکن ہم غریب لوگ ہیں، ہمارے پاس جانے کے لیے کوئی سواری نہیں ہے. دل چاہتا ہے آپ کے ساتھ نکلیں، جان ہتھیلی پہ رکھیں، خون کے نذرانے پیش کریں، لیکن مالی مجبوری ہے، اور مالی مجبوری کی وجہ سے ہمارے پاس سواری کا انتظام نہیں، اور یہ اتنا لمبا فاصلہ جو ہے تقریباً کوئی غالباً مجھے جو اس وقت یاد پڑ رہا ہے 700-800 کلومیٹر کا، یا اس سے بھی بڑھ کے، یہ اتنا لمبا فاصلہ، اور بین الاقوامی پہلی یہ آپ کی وار تھی، اور وقت کی سپر پاور کے ساتھ مقابلہ اور ٹکر تھی، اور وہ اسلحے سے پورے کے پورے لے اچھی طرح سے لیس اور بڑے زبردست قسم کے تربیت یافتہ ان کی فوج تھی، کیونکہ اس دور کی ایک بین الاقوامی فوج سے مسلمانوں کو سامنا پیش ہو رہا تھا. تو آپ نے ارشاد فرمایا اس سواری تو میرے پاس بھی نہیں ہے. نیتوں کا خلوص اتنا تھا،
کہ وہ گبرو جوان 25-25 سال کی عمریں 30-30 سال کی عمریں، چہرے پہ داڑیاں سجی ہوئیں، بہادر اور ڈٹ کے مقابلہ کرنے والے، بعض دفعہ نیتوں کا خلوص آنکھوں سے چھلک پڑتا ہے، چہرے پہ جھلک پڑتا ہے، لہجوں میں اتر پڑتا ہے، دکھائی دیتا ہے، اور زبان کے اسلوب اور سٹائل کے اندر بھی بعض دفعہ اس کا اظہار ہونے لگتا ہے۔ یہ بیچارے اس قدر زیادہ پسیجا ان کا دل کہ واپس گئے اور ان کی آنکھوں سے آنسو صرف گر نہیں رہے تھے، آنسو چشمے کی طرح بہ رہے تھے، بہ رہے تھے۔ اللہ کو ان کا خلوص اتنا پسند آیا کہ اللہ نے ان کے آنسوؤں کا بھی تذکرہ اپنے قرآن کا حصہ بنا دیا۔ وَلَا عَلَى الَّذِينَ إِذَا مَا أَتَوْكَ لِتَحْمِلَهُمْ قُلْتَ لَا أَجِدُ مَا أَحْمِلُكُمْ عَلَيْهِ تَوَلَّوا وَأَعْيُنُهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ۔ یہ تخصص کے طلبہ غور کریں لفظ کیسا ہے، تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون۔ اے میرے محبوب، یہ جو آپ کے پاس آئے تھے سواریاں مانگنے اور آپ نے کہا تھا میرے پاس انتظام نہیں ہے، اور یہ واپس جا رہے تھے، ان کے دلوں میں غم تھا اور آنکھوں میں آنسو تھے اور وہ بہے جا رہے تھے، میں رب عرش عظیم کا مالک آسمانوں سے اپنے قرآن میں فیصلہ سناتا ہوں، یہ نہ بھی جائیں تو میری طرف سے ایسی ہے جیسے چلے گئے ہیں، ان پہ کوئی گناہ نہیں ہوگا۔ اب واپس آئے، جھاڑیاں طے کی، جوتے ٹوٹے ہوئے، کھجور کی گٹھلیاں چوس چوس کے گزارا کیا، پانچ پانچ دس دس لوگ ایک ایک اونٹ پہ باری باری بیٹھ کے مختلف سنگریزوں کے اوپر یہ سفر طے کرتے رہے، اور پتے کھا کے بھی اس سفر کے اندر گزارے کیے۔ آپ واپس تشریف لائے تو آپ نے ارشاد فرمایا، ان بالمدینہ لأناسا حبسهم العذر ما سلكتم شعبا ولا واديا الا وشركوكم في الاجر۔ اے میرے صحابہ، تم نے تو یہ 1000 کے لگ بھگ کلومیٹر کا سفر طے کیا تھا، تمہارے تو جوتے ٹوٹے تھے، تمہارے تو خون اور پتہ نہیں کیا کیا ایسے پسینے کی محنتیں تھیں کہ خشک پتے بھی تم نے کھائے تھے، کھجور کی گٹھلیاں بھی تم نے چوسی تھیں، لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جو مدینے میں اپنی بیوی بچوں کے پاس بیٹھے رہے تھے، ان کے دل میں خلوص تھا لیکن عمل میں مجبوری تھی، تمہارے ساتھ نہیں جا سکے تھے۔ جب بھی تم کسی پہاڑ پہ چڑھتے تھے یا نیچے اترتے تھے، اللہ ان کو گھر بیٹھے ہی تمہارے برابر ثواب دے دیتا تھا۔ آخری بات عرض کر کے میں آپ سے اجازت چاہوں گا، آپ کر لیں نیتیں خراب جتنی کرنی ہیں، لیکن بعض دفعہ مرتے ہوئے اور بعض دفعہ مرنے کے بعد نیتیں کھول کے اللہ سامنے رکھ دیتا۔ امام ابن رجب رحمہ اللہ ارشاد فرماتے ہیں کہ وہ جو مسئلہ تقدیر کے اندر حدیث آئی ہے، ان الرجل لیعمل بعمل اہل الجنہ حتی ما یبقى بینہ وبینہا الا ذراع فیسبق علیہ الکتاب فیعمل بعمل اہل النار فیدخلها۔ بعض دفعہ انسان اچھے عمل کرتا ہے، نماز پڑھتا ہے، روزہ رکھتا ہے، زکات دیتا ہے، تلاوت کرتا ہے، نیکیوں کا سفر طے کرتے کرتے اس کے درمیان، جنت کے درمیان اتنا سا فاصلہ رہ جاتا ہے، اتنا سا فاصلہ رہ جاتا ہے، پھر وہ کوئی ایسا برا عمل کرتا ہے کہ اس کا خاتمہ برا ہو جاتا ہے اور وہ جہنم میں داخل ہو جاتا ہے۔ امام ابن رجب کہتے ہیں یہ اس وجہ سے ہوتا ہے
کہ اس کے دل میں کھوٹ ہوتی ہے. اللہ ظلم نہیں کرتا, کوئی زبردستی نہیں, تقدیر اس پہ غالب آ جاتی. تقدیر کے فیصلوں بھی رب کریم کی حکمتیں چھپی ہوتی ہیں. تو امام ابن رجب رحمہ اللہ جامع العلوم والحکم میں اس کی وضاحت کے اندر یہ لکھتے ہیں کہ یہ اس وجہ سے ہوتا ہے, زندگی بھر نیک عمل کیے اور آخر میں کام جاتے جاتے برائی کر بیٹھا. میرے والد محترم رحمہ اللہ مجھے ایک دفعہ بتانے لگے کہ ایک شخص نمازی تھا, حاجی تھا, قرآن پڑھتا رہتا تھا. جب اس کی موت کا وقت آیا, لوگ اس کے پاس بیٹھے تھے, اسے حوصلہ دینے لگے, تو تو پوری زندگی ماشاءاللہ قرآن پڑھتا رہے, خیر کے کام کرتا رہے. ایک آدمی نے قرآن پکڑا اور اس سے کہنے لگا, لے جو اس کے پیچھے, اسے پیچھے ہٹاؤ, دفع کرو, یہ قرآن جھوٹا ہے, جھوٹا ہے, جھوٹا ہے. نعوذ باللہ من ذالک. اللہ میری اور آپ کی حفاظت فرمائے. یہ جھوٹا ہے, جھوٹا ہے کہتے کہتے اس کی موت ہو گئی. تو امام ابن رجب کہتے ہیں, بدسیست فی قلبی, اس کے دل میں کوئی کھوٹ ہوتی ہے جس وجہ سے اس کے اندر کا گند مرتے ہوئے اللہ ظاہر کر دیتا ہے, مرتے ہوئے نہیں تو قبر میں ظاہر کر دیتا ہے, قبر میں نہیں تو میدان محشر میں. سب سے پہلا کام یہ ہوتا ہے کہ اللہ انسان کو ویسے کر دیتا ہے جیسے وہ اندر سے ہوتا ہے. افلا يعلم اذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور ان ربهم بهم يومئذ لخبير. مفتی تیک اور رحمان علوی صاحب بیٹھے ہیں, عطا الرحمٰن علوی صاحب بیٹھے ہیں, حضرت شیخ مولانا عبداللہ رفیق حافظ اللہ بیٹھے ہیں. میں ایک بڑا عجیب احساس ان بچوں سے شیئر کرنا چاہتا ہوں. سچی بات ہے, جب ہم پڑھتے تھے ایک فیصد بھی ہمارے ذہن میں کبھی یہ سوچ نہیں آئی تھی کہ ہم دین اس لیے پڑھ رہے ہیں کہ اچھی ملازمت مل جائے گی. دل کی بات, شیخ بھی گواہی دیں گے, سادگی اتنی, معصومیت اتنی, چلاکی کوئی نہیں, بس والدین نے بٹھا دیا ہے کہ چلو بیٹے دین پڑھنا ہے اور بیٹھ گئے. کبھی یہ نہیں سوچا تھا کہ اس لیے پڑھ رہے ہیں کہ ہمیں کوئی 17ویں یا 18ویں گریڈ کی کوئی جاب ملے گی, اور کبھی یہ نہیں سوچا تھا کہ اس لیے پڑھ رہے ہیں کہ ہمیں کوئی ڈگریاں ملیں گی. بلکہ تب تو وفاق کی ڈگری بھی کوئی بہت زیادہ اس کی اہمیت نہیں سمجھی جاتی تھی, صرف آخری امتحان ہوتا تھا, نہ عامہ کا ہوتا تھا نہ خاصہ کا ہوتا تھا, اکٹھے آخری عالمیہ کا دیتے اور باقی تینوں وہ جاری کر دیتے جس کو کوئی ضرورت ہوتی. لیکن آج میرے نوجوان بیٹو, آپ اپنے ضمیر پہ دستک دے کے پوچھیں آپ کی نیت کیا ہے. یہ آپ کا اور آپ کے رب کا معاملہ ہے, آپ کا اور آپ کے رب کی راز کی بات ہے, راز کا معاملہ ہے. ہم اس پہ کچھ نہیں کہنا چاہتے, لیکن اللہ کے پیغمبر کی یہ بات آپ کو ضرور سنانا چاہتے ہیں. من تعلم علما مما يبتغى به وجه الله لا يريد الا عرضا من الدنيا لم يجد عرف الجنه وان ريحها لتوجد من مسيره كذا وكذا. وہ علم جس سے اللہ تک پہنچا جاتا ہے, جس سے اللہ کو تلاش کیا جاتا ہے, جس سے اللہ کو راضی کیا جاتا ہے, وہ علم اگر کوئی شخص سیکھتا ہے اس لیے کہ اسے کچھ دنیا مل جائے, اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں اللہ اس پر جنت کی خوشبو بھی حرام کر دیتا ہے. ہماری نیت کچھ نہیں تھی اور ہمیں سب کچھ اللہ نے دے دیا, اور آج جو اس نیت کے لیے پڑھتے ہیں, در در کی ٹھوکریں کھاتے پھرتے ہیں, جگہ جگہ کی مارے کھاتے پھرتے ہیں, اور ان کو کچھ نہیں ملتا کیونکہ نیتوں میں کھوٹ آ گیا.
سید ابوبکر غزنوی رحمہ اللہ کی کیا خوبصورت بات اس موقع پہ یاد آئی، شاید مجھے کہنی چاہیے کہ نہیں، میری زبان سے وہ نہیں جچتی، وہ بڑے لوگ تھے، بڑی باتیں کرتے تھے، انہیں کی بات میں کہہ رہا ہوں۔ فرماتے تھے، اے دین کے طلبہ تمہیں کیا ہو گیا ہے، وہ رب جو کتوں کو رات بھوکا نہیں سونے دیتا اور جو خنزیر کا پیٹ بھی بھر دیتا ہے، تم کیا سمجھتے ہو کہ اگر تم خالص ہو کے اس کے دین کا کام کرو گے تو تمہیں بھوکا مار دے گا۔ تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیاۃ ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور۔ توحید، توحید کا ہم بڑا نام لیتے ہیں، لیکن ہم نے توحید کا مطلب صرف یہ سمجھا ہے کہ مزار پہ نہیں جانا، قبر والے سے نہیں مانگنا، یقیناً یہ بھی توحید کا اہم حصہ ہے۔ لیکن امام ابن قیم فرماتے ہیں کہ ایک توحید القصد والارادہ بھی ہے، کہ اللہ کے علاوہ کوئی اور دین کے معاملے میں نیت نہیں رکھنی اور اللہ کے علاوہ کوئی اور مقصد نہیں رکھنے۔ یہ توحید القصد والارادہ یہ کہاں گئی، اور توحید کا یہ درس اور توحید کا یہ سبق کہاں گیا؟ تین چیزیں انسان کی نیت کو خراب کر دیتی ہیں، ان میں سے پہلی چیز آج کے اس دور میں خطرناک ترین چیز جو ہے وہ شہرت کی بھوک ہے۔ شہرت کی بھوک کے لیے لوگ ناٹک کر رہے ہیں، شہرت کی بھوک کے لیے لوگوں نے منبر و محراب کا مذاق بنا کے رکھ دیا ہے، شہرت کی بھوک کے لیے لوگ ایکٹنگ کر رہے ہیں، شہرت کی بھوک کے لیے لوگ آپے سے باہر ہوئے جا رہے ہیں، شہرت کی بھوک کے لیے 80 سال کا بزرگ بھی وہ حرکتیں کر رہا ہے جو کبھی 20 سال کا جوان بھی نہیں کرتا تھا، اور شہرت کی بھوک کے لیے یوٹیوب کے چینل کے سبسکرائبرز بڑھانے کے لیے اور ویورشپ بڑھانے کے لیے اور فیس بک کی لائکنگ بجانے بڑھانے کے لیے اور لوگوں کی چند پسند اور انگوٹھے لگوانے کے لیے لوگ ان حرکتوں پہ اتر آئے ہیں کہ دیکھ کر انسان کو شرم محسوس ہوتی ہے۔ شہرت، ہمیشہ یہ ذہن میں رکھیں کہ اللہ ہمیں اتنا مشہور کر دے کہ آسمانوں کا رب عرش پہ بیٹھ کے کہتا ہو مرکز انس بن مالک کا تخصص کا جو فلاں طالب علم ہے میں اس پہ بڑا راضی ہوں، اے میرے فرشتوں اس کی نیتیں بڑی اچھی ہیں۔ اللہ تمہارے تذکرے کرے تو اور کیا چاہیے، فرشتوں کے سامنے شہرتیں ہوں تو اور کیا چاہیے۔ دوسری چیز نیت کو خراب کرنے والی، پیسے کی حرص۔ ہم یہ نہیں کہتے علماء کو پیسے نہیں دینے چاہیے، ان کی تو خوب خدمت کرنی چاہیے، سب سے زیادہ ان کی خدمت ہونی چاہیے، سب سے بڑھ کے ان کی خدمت ہونی چاہیے۔ رب ذوالجلال کی عزت کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں، میں تو اس باپ کا بیٹا ہوں کہ میرے والد محترم مجھے کہا کرتے تھے، اگر ایک طرف ایک وہ مجاہد ہو جو خون کا آخری قطرہ بہا رہا ہو اور ایک طرف وہ عالم ہو جو کتاب لکھ رہا ہو اور بندے کے پاس دینے کے لیے ایک ہی آپشن ہو، یا میں اس کو دے سکتا ہوں یا میں اس کو دے سکتا ہوں، تو والد گرامی فرماتے، بیٹا مجھے تو اللہ نے دین کی جو سمجھ دی ہے وہ یہی کہتا ہے کہ اس عالم پہ خرچ کرو جو کتاب لکھ رہا ہے، کیونکہ یہ دین کی نظریاتی سرحدوں کی حفاظت کر رہا ہے، اور وہ مجاہد جغرافیائی سرحدوں کی حفاظت کر رہا ہے۔ جغرافیائی سرحدیں پھر بھی واپس آ جاتی ہیں، اور جب نظریاتی سرحدوں پہ حملے ہو جائیں اور اس کا دفاع کرنے والا کوئی موجود نہ ہو اور ہر طرف فتنے ہی سر اٹھا رہے ہوں، تو پھر اس نسل کا واپس آنا بعض دفعہ ممکن نہیں رہتا ہے۔ لیکن بیٹے آپ کی نیت تو یہ نہیں ہونی چاہیے نا،
آپ مسلح سنا رہے ہیں اسی نیت سے یہاں سے اتنے پیسے ملیں گے، اور تراوی پڑھائے اسی نیت سے کہ یہاں اتنی رقم ملے گی. اگر آپ کی یہ نیت ہو گئی تو آپ تو برباد ہو گئے. لوگوں کو دینا چاہیے، ان کا فرض بنتا ہے کہ سب سے بڑھ کے وہ امام کی، خطیب کی، عالم دین کی خدمت کریں، خلوص کے ساتھ کریں، دل لگا کے کریں اور خوب کریں، اور اسے اپنا شریف فریضہ سمجھیں، یہ نہ سمجھیں کہ احسان کر رہے ہیں. میرے والد گرامی رحمہ اللہ فرمایا کرتے تھے، علماء کے لیے لوگ اپنے خون کے قطرے بھی بہا دیں تو علماء کا حق پھر بھی ادا نہیں کر سکتے کہ انہوں نے اپنی جان دی ہے اور عالم کی خاطر جان دی ہے، اور علماء نے ان کا ایمان بچایا ہے اور ان کی آخرت بچائی ہے. لیکن ہماری نیت تو یہ نہ ہو، طالب علم کی یہ نیت تو نہ ہو. من جعل الهموم هما واحدا، ہمارے شیخ حضرت شیخ مسعود عالم حفظہ اللہ جب ہم جامع سلفیہ سے فارغ ہوئے تو انہوں نے یہ ہمیں خصوصی نصیحت کی، بیٹا اپنی آنکھوں کے سامنے ہمیشہ آخرت کو رکھنا، موت اور قبر کو رکھنا. اگر تم اس کو سامنے رکھو گے تو دنیا تمہاری اللہ خود ہی سیدھی کر دے گا. من جعل الهموم هما واحدا ہم آخرت ہی کفا اللہ ہم دنیا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب کریم اس عظیم مشن میں جو پڑھنے والے طلبہ ہیں ان کو بھی امت کے لیے مبارک بنائے، جو پڑھانے والے مشائخ اساتذہ کرام ہیں ان کی کاوشیں بھی اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، اور جو ان کا دست و بازو بننے والے لوگ ہیں کسی بھی حوالے سے، تار میں، ڈر میں، سخ میں، ان سب کی زندگیوں میں بھی اللہ تعالیٰ برکتیں عطا فرمائے، اور امت کے ان نوجوان بیٹوں کو اللہ مستقبل کے علماء ربانیین بنا دے، اور اس ادارے کو رب کریم قیامت تک کے لیے آباد فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.